जनाब सलाम अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी भाई साहब, जी बात सर, कैसी बात तबीयत? करें भाई। आपके माइक्रोफोन से बड़ा शोर आ रहा है। हमारी आवाज़ वापस आ रही है। जी बात करें, जी सर, आवाज़ अब बेटर हुई? आप सवाल करें। हेलो। जी सर। सर, पिछले सेशन में हमारी और आपकी बात सर शिर्क से मुताल्लिक हुई थी, और पिछले सेशन में आपने एक बहुत ही अहम नुक्ता बताया था कि शिर्क हर जगह शिर्क होता है। ये इतना मतलब कॉन्सेप्ट इतना आसान था समझने के लिए कि हम आम लोगों ने कभी इस पे ध्यान ही नहीं दिया, और जब हमने ध्यान दिया इस पर, तो हमारे जितने सारे क्वेश्चन थे उनके सारे आंसर मिल गए। कुछ चंद सवालात सर रह गए थे, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। जैसे कि अगर गैरुल्लाह में ये जो नॉन मुस्लिम होते हैं, खासकर हिंदू, ये मूर्ति पूजा करते हैं सर। वो कहते हैं कि हम भी गैरुल्लाह से ही मांग रहे हैं। सामने एक मूर्ति होती है, मांगने का मकसद वो ईश्वर होता है। तो सर, ये मूर्ति से मांगना भी क्या गैरुल्लाह से जायज हो जाएगा फिर? देखें मेरे भाई, आपकी ऑडियो को मैंने म्यूट किया है क्योंकि आपके जब मैं बात कर रहा हूँ तो मुझे लगा कि आपके माइक्रोफोन से शोर आता है, लेकिन फ़िलहाल आवाज़ बहुत अच्छी है। तो मैं जवाब दे रहा हूँ, तो आपको बोलने की वजह से भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप म्यूट हैं तो तसल्ली से सुन लीजिए। देखें, हिंदू पूजा करते हैं, वो एक पूजा करते हैं अपनी मूर्तियों की, इबादत करते हैं उनकी, उनको उनको भगवान मानते हैं, उनकी इबादत करते हैं, तो इसलिए वो मुशरिक हैं। और फिर वो अगर जिन चीज़ों से वो मांगते हैं उनकी कोई पावर नहीं है, उनकी कोई देखें उनकी शिर्क किस कई तुरुक से है। एक इस तरीके से कि वो उनकी इबादत करते हैं, अपनी बुतों की वो इबादत करते हैं। इबादत करना गैरुल्लाह का शिर्क है, चाहे अब किसी गाय की करें, किसी बकरे की करें, किसी बुत की करें, दरख्त के करें, सितारे की करें, नबी के करें, इबादत गैरुल्लाह की शिर्क होता है। तो इसलिए हिंदू मुशरिक है। दूसरी बात यह है कि वो अगर इबादत ना करें, सब फर्ज करें, वो कहते हैं हम पूजा नहीं करते मूर्तियों की, अपने बुतों की हम इबादत नहीं, सिर्फ उनसे तलब करते हैं। तो ये सिर्फ तलब करना ये एक अल्लाह काम है। अगर इबादत नहीं करते ना, वैसे ही तलब करते हैं कि पानी दे दो, पैसे दे दो बुत को, ये अल्लाह भी नहीं, कुछ भी नहीं, ये तो ये तो ये एक लगव काम है। और एक ऐसी चीज़ है कि एक गलत अकीदा है कि वो समझते हैं ये अल्लाह के नज़दीक, भगवान के नज़दीक, अल्लाह के नज़दीक इसका कोई मकाम है। ठीक है ना? तो वो इस बुत को, जो बुत कुछ भी नहीं कर सकता, बुत को उन्होंने खुद बनाया, अपने हाथों से बनाया, रेती से, मिट्टी से, सीमेंट से, पत्थर से, लकड़ से उन्होंने बुत बनाए और उससे वो तलब करते हैं। ठीक है ना? हम अगर एक दूसरे से तलब करते हैं, दूसरे से हम आपसे तलब करते हैं, आप मुझसे तलब करते हैं, तो हम एक दूसरे की पूजा नहीं करते, एक दूसरे की इबादत नहीं करते। और हमें यह भी पता होता है कि भाई आप कुछ दे सकते हैं। इसी तरह अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तलब करते हैं कि आप कुछ दे दें, तो हमारा यह अकीदा कभी नहीं होता कि वो अल्लाह हैं, और हमारा अकीदा कभी नहीं होता कि हम उनकी पूजा कर रहे हैं, उनकी परस्तिश कर रहे हैं, उनकी इबादत कर रहे हैं। इबादत किस चीज़ का नाम है? इबादत इस चीज़ का नाम है कि मैं अपने आप को आबद समझूँ, मखलूक समझूँ, और वो नहायत तजल्लुल तजर्रो जो सिर्फ अल्लाह के लिए होती है, वो मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने करूँ, सुजूद करूँ। तो ये जो है हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं करते, हम उनको रसूल समझकर, आबद समझकर कि अल्लाह ने उनको मकामात दिए हैं, उनसे अगर शिफा तलब करें, उनसे अगर शिफाअत तलब करें, तो ये बहुत मुख्तलिफ है उस चीज़ से जो हिंदू करते हैं। हिंदू क्या करते हैं? वो बुतों की पूजा करते हैं। उस तरह नहीं है कि सिर्फ बुतों से तलब करते हैं, वो बुतों की परस्तिश करते हैं, और फिर और बुतों की जो है उसको अल्लाह के सामने, या पता नहीं वो क्या कहते हैं, भगवान जो अभी है उसके सामने, यानी वो एक अल्लाह है, फिर उसके बहुत सारे पार्टनर्स हैं, बहुत सारे पार्टनर्स हैं, उनके साथ इनका बड़ा मकाम है। इस तरह उनकी उनकी वो अकीदा होता है। हालांकि वो बुत कुछ भी नहीं है, वो बुत कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ एक नाम है, वो बुत सिर्फ एक बनावटी चीज़ है, खुद इन्होंने बनाया, फिर उससे तलब करते हैं, हालांकि वो सुनता भी नहीं है। तो ये इसलिए शिरक है, इसलिए एक बातिल काम है, शिरक भी है, बातिल भी है। ठीक है ना? इस लिहाज से मैं अभी आपकी आवाज़ बुलंद कर देता हूँ। जी सर। सर, एक अहले सुन्नत में एक फेमस स्कॉलर गुजरे हैं जिनकी वफात हो गई है, डॉक्टर इसरार अहमद साहब। उनका जब मैं कल वीडियो देख रहा था, उनकी एक अजीब ही फतवा था। उनका कहना था कि
آپ آپس میں بھی ایک بار کسی سے مدد مانگے جائز ہے، 2 بار کسی سے مانگے جائز ہے، تیسری بار میں شرک ہو جاتا ہے سر۔ آپس میں ہی شرک، آپس میں ہی مدد مانگنے سے سر۔ وہ تو بکواس ہے، آ، کیونکہ کیونکہ ہم آپس میں رہتے ہیں بھائی۔ آپ کے پاس کوئی آدمی کام کرتا ہے نا، اس سے آپ دن میں 10 مرتبہ، اگر آپ کے پاس ایک کاریگر ہے، اسے تو آپ 50 مرتبہ دن میں پانی دے دو، چائے دے دو، وہ صاف کرو، یہ کرو، وہ کرو۔ جو عورتیں جن کے گھر میں کوئی نوکرانی ہوتی ہے نا، ان کو کتنے دفعہ ان سے مدد مانگتے ہیں۔ یہ تو اس کی کوئی حدیث روایت تھوڑی ہے، انہوں نے خود بنا دیا بھائی۔ آپ فتویٰ جو بکواس چیز ہے۔ فتویٰ ایک شخص کا اوپینین ہے۔ فتویٰ کیا چیز ہے؟ فتویٰ ایک شخص کا جو انڈرسٹینڈنگ ہے، وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ وہ ایک غیر معصوم شخص کی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اب اس نے کہاں سے اخذ کی ہے، وہ اہم ہے۔ ہم یہ دیکھیں کہ فتوے، علماء کے فتوے کیا ہوتے ہیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اہل بیت علیہ السلام نے ہم نے اس بات کی ترغیب نہیں دی ہے، امر نہیں کیا کہ تم علماء کے فتووں پہ عمل کرو۔ ہم نے قرآن اور عطرت طاہرہ، ان کے احادیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث پہ عمل کرنی ہے۔ علماء جب تک وہ احادیث صحیح ہم تک پہنچا رہے ہیں، وہ روایات، اور وہ واضح کر رہے ہیں، وہ حدیث حجت ہے۔ ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اب اسرار سے احمد صاحب کہتے ہیں کہ 3 دفعہ مانگے تو شرک ہے، 5 دفعہ مانگے تو شرک ہے۔ وہ تو ایک مذاق مسخرے والی بات ہے۔ ایک سر اس سے شرک سے ہٹ کے میں سوال کرنا چاہتا ہوں، جیسے ابھی ہمیں کچھ مسئلے جیسے ہمیں حل کرنے ہوتے ہیں یا کسی سے پوچھنے ہوتے ہیں، ابھی ہمارے پاس جو شیعوں میں کتاب ہیں وہ توضیح کی کتابیں ہوتی ہیں زیادہ تر، جو میں نے ابھی تک پڑھی ہیں، جیسے خامنی کی توضیح ہوتی ہے یا سستانی کی توضیح ہے۔ اب جب ہمارے پاس کتاب موجود نہیں ہے تو ہم سر مسئلے اپنے حل کیسے کریں سر؟ کوئی ایسی کتاب موجود ہو جس میں حدیث کے ساتھ فتویٰ موجود ہو تو ہم عمل کیا جائے گا۔ ابھی تک سر میں جتنی سرچ کیا میں نے ایسی کوئی کتاب نہیں ملی جس میں حدیث کے ساتھ فتویٰ ملا ہو۔ تو اب جب تک ہمیں کتاب نہیں ملتی تب تک ہم اپنے مسئلے کیسے حل کریں سر؟ جی، آپ کی خدمت میں عرض یہ ہے کہ وہ کتابیں ہیں، حدیث کی کتابیں شیعہ مذہب میں ہیں، اور وہ ترجمہ بھی ہو چکی ہیں اردو زبان میں، اور بہت سارے لوگ مزید ترجمے کر رہے ہیں۔ ابھی بہت کوششیں جاری ہیں، لوگ ترجمہ کر رہے ہیں۔ ابھی ہمارے گروپ میں جو ہیں بعض احباب نے ترجمہ کیا ہے، وہ حلال و حرام کے مسائل انہوں نے لکھ دیے ہیں، احادیث۔ ابھی جو ہیں پاکستان میں من لا یحضر الفقیہ کا وہ علامہ صاحب ہیں، شیخ معشوق علی صاحب، انہوں نے مجھے خبر دی کہ انہوں نے بھی ترجمہ کر دیا ہے اور چھپ گیا ہے ان کا ترجمہ، کئی مجلدات پر ہے۔ تو وہ کتابیں ہیں، وہ آپ کو دیکھنا پڑے گا، اور دوست احباب کے ساتھ آپ رابطہ کریں گے نا۔ جو میں تو اردو کتابیں نہیں پڑھتا، اور اردو کتابوں کا مجھے اتنا علم نہیں ہے کہ جو لوگ اگر مجھ سے ریکمنڈیشن مانگے تو میں آپ کو نہیں کہہ سکتا کہ اس کتاب کا، کیونکہ جب لوگ ترجمہ کرتے ہیں تو ترجمہ کے وہ نام بھی چینج کر دیتے ہیں۔ تو میں آپ کو ریکمینڈ نہیں کر سکتا کہ کون سا کتاب کس کا ترجمہ اچھا ہے، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو ان کا کام یہی ہے کہ وہ ترجموں کو پڑھتے ہیں، ترجموں کو انہوں نے پرکھا ہوا ہے۔ تو اگر آپ ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے نا، ادھر آ جائیں۔ ادھر میں ادھر نہیں ہوں، لیکن ادھر بہت سارے ہمارے دوست احباب ہیں جو انہی باتوں کو ڈسکس کرتے ہیں۔ تو اگر آپ ان سے پوچھیں بھائی، وہ آپ کو بتا دیں گے، اور وہاں پہ آپ وہ ڈاؤن لوڈ کے لیے بھی رکھتے ہیں کتابیں مختلف PDF صورت میں، تو آپ کو پیسے بھی خرچ نہیں کرنے پڑتے۔ تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے، بہت ساری کتابوں کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے ادھر سے اپنے لیپ ٹاپ پہ یا ٹیبلٹ پہ پڑھ سکتے ہیں۔ ایک یہ سوال تھا سر، وہ جو مولوی آتے ہیں سر، جیسے نکا مولوی اور الگ الگ وہ کیوں نہیں آ رہے ہیں سر؟ ان کے آنے سے سر ہمیں بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ ان کے سوال جو نکال کے لاتے ہیں اور جو جواب ان کو ملتے ہیں، اس سے ہمیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے سر۔ وہ کیوں سامنے نہیں آ رہے ہیں سر اب؟ وہ نکا مولوی، مجھے خبر ملی ہے کہ وہ جب سے یہ سردیوں کا موسم شروع ہو گیا، وہ مدرسے میں رات کو جو ہے نا مصروف رہتے ہیں۔ علماء کا ادھر میٹنگ ہوتی ہے وہاں اس لیے وہ ادھر آج کل نہیں آ رہے۔ تو ابھی اگر ان کے علماء ان کو اجازت دے دیں، ان کا میٹنگ ذرا ہمارے پروگرام کے بعد شروع ہو جائے تاکہ نکے ثابتیں آ جائیں، تو فی الحال وہ ابھی مصروف ہوتے ہیں، ان کے اساتید کی خدمت کرنی ہوتی ہے ان کو۔ اس سے سر ہمیں بڑا فائدہ ملتا ہے سر۔ وہ جو سوال
ادھر ادھر سے نکال کے لاتے ہیں، تو ہمیں کافی سیکھنے کو مل جاتا ہے اس سے. جی جی صحیح فرما رہے ہیں. مزید کوئی سوال ہے آپ کا؟ نہیں سر تھینک یو سر، تھینک یو سر. اوکے میرے عزیزوں.